अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो हम लोग जा रहे थे मुन्ने को देखने। काफ़ी दूर का सफ़र था, तकरीबन हमारे घर से 70-80 किलोमीटर दूर था। शहर जा रहे थे क्योंकि वहाँ पे ऑपरेट हुआ था मेरी सिस्टर का, तो बेबी देखने जा रहे थे। माशाल्लाह बहुत प्यारा है, बहुत क्यूट है। अल्लाह उसकी लंबी ज़िंदगी करे और उसे नेक बनाए। बहुत खुशी, बहुत सुकून मिला है देख के, माशाल्लाह माशाल्लाह। बाकी आप सब सुनाओ, कैसे हो आप। आज इतनी ज़्यादा इधर गर्मी थी ना, पता नहीं आप लोगों की तरफ क्या हालात है, लेकिन इधर बहुत शदीद गर्मी थी आज। और सफ़र में तो मज़ीद ऐसे दिल घबरा रहा था, तो इतनी मुश्किल से शाम को अभी आके पहुँचे हैं घर। तो सफ़र भी काफ़ी लंबा था, तो मेरा तो दिल घबराने लग गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि अपने घर आ गए हैं, अब सुकून आया है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो गई है हमारी तरफ तो, और गंदम की कटाई भी हो रही है। थोड़ी बहुत रह गई है, बाकी तकरीबन सारी कटाई हो चुकी है। और हॉस्पिटल में भी ऐसे बंदे का दिल घबराता है जाके, पेशेंट को देख के, ड्रिपें सुइयाँ ये सब देख के ना मेरे तो दिल को कुछ होता है। तो मुझसे तो पहले भी ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती। तकरीबन 12-13 साल पहले की बात है, जब मुझे सिलाई तो आती थी, लेकिन पैसे कमाने वाली सिलाई नहीं करती थी। आस पड़ोस और रिश्तेदार फ्री में सूट सिलवा कर बस शुक्रिया बोल देते थे, तेरी बड़ी मेहरबानी है। तो कुछ तो ये भी नहीं बोलते थे। तो इस दौरान कराची में कुछ टाइम हमने किराए के घर में भी गुजारा। तो वहाँ एक पड़ोसन बाजी थी, उन्होंने काफ़ी सूट सिलवाए फ्री वाले। तब हमारे बच्चे भी नहीं थे, हमदर्दी, खलूस और नेक नियति से बाजी को सूट सिलाई कर देती थी। एक दिन उसी बाजी की 3 साला बेटी का सूट सिलाई कर रही थी कि बच्ची भी बड़े शौक़ से अपना सूट सिलता हुआ देख रही थी। तो मैं किसी काम से उठी तो बच्ची ने मशीन से खेलना शुरू कर दिया और अचानक ही अपनी शहादत की उंगली मशीन की सुई के नीचे रख कर मशीन चला दी। तो सुई नाखून को चीरती हुई पूरी तरह खुप गई थी। बच्ची की अम्मी तो ये सब देखकर सकते में आ गई थी। कुछ लोगों के असाब परेशानी में साथ छोड़ देते हैं, तो बाजी के भी हाथ पांव ढीले पड़ गए। लेकिन ऐसी परेशानी की हालत में मेरे असाब पहले भी मजबूत हो जाते हैं। तो ये सब भी अल्लाह ताला की तरफ से होता है। तब भी मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए बच्ची की फिंगर नरमी से पकड़कर नीचे को दबाकर सुई निकाल दी और पट्टी बांध दी। तो गोश्त नरम था, 3-4 दिन में खुद ही ठीक हो गया। तो बच्ची अब माशाल्लाह जवान हो चुकी है। वो पुराने पड़ोसी अब भी हमारे घर मिलने आते हैं और इस वाक़े को ज़रूर याद करते हैं। तो क्या आपने भी कभी ऐसी सूरत हाल को फेस किया है? ऐसी सूरत हाल में आप मज़बूत रहती हैं या सब साथ छोड़ देते हैं आपके भी? मुझे भी आज सुइयाँ ड्रिपें देख के तो वो वाली बात फिर याद आ गई। तो इस तरह के वाक़े बाद में भी मेरे ख़ुद के साथ भी हो चुके हैं। मेरी भी खुद अपनी भी उंगली सुई मतलब ना लग गई थी, मेरी उंगली में मशीन के अंदर आ गई थी। और कुछ दिन पहले पड़ोसियों की लड़की के भी आई है। तो ऐसे अक्सर वाक़यात होते हैं, तो उस वक्त समझ ही नहीं आता कि बंदा करे क्या। खैर, बाकी आप सब सुनाओ। कल मेरी फ्रेंड मुझे मिलने आई थी, काफ़ी अरसे के बाद, तकरीबन 13-14 साल के बाद पहली बार वो मेरे घर आई थी। शादी के बाद वो पहली बार मुझे मिली है। तो वो देख के हैरान हो गई और इतना गुस्सा हो रही थी कि आपने अपनी हालत क्या बनाई हुई है, आप बिल्कुल भी अपनी केयर नहीं करती हो। बहुत गुस्सा हो रही थी और कह रही थी कि शादी के बाद ज़िंदगी में बहनों को कभी ना कभी किसी न किसी मसाइल से गुज़रना ही पड़ता है। लेकिन हम सबको चाहिए कि हम शादीशुदा हों या कुंवारी, एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए अपना ख्याल रखना चाहिए, कभी नहीं भूलना चाहिए। अगर आप अभी कुंवारी हैं तो अभी से अपनी केयर शुरू कर दें। हमारे माशरे में हालात कभी कभी ऐसे हो जाते हैं कि औरत को ख़ुद को मज़बूत रखना पड़ता है, इसलिए ख़ुद को कमज़ोर नहीं होने देना।
کچھ بہنیں میرے پاس آتی ہیں، کچھ فرینڈز بھی کہتی ہیں کہ یار سب کام تو کر لیتے ہیں، لیکن جب اپنی باری آتی ہے نا تو سستی آ جاتی ہے، تھکن بھی ہو جاتی ہے، اور پھر کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں کل کر لیں گے۔ نہیں، یہ نہیں کرنا، آپ نے آج ہی اپنے لیے ٹائم نکالنا ہے۔ ہم خواتین کیا کرتے ہیں، پورے گھر کا خیال، بچوں کا خیال، کپڑے، کھانا، بازار سب کچھ کر لیتی ہیں، لیکن جب اپنی باری آتی ہے تو خود کو پیچھے کر دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، آپ بھی بہت ضروری ہیں اپنے لیے۔ اپنے آپ سے پیار کریں، خود کو ترجیح دیں۔ میں اپنی ایک چھوٹی سی روٹین آپ سب کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں آج۔ تو روٹین کچھ یوں ہے کہ رات کو سونے سے پہلے میں ایک برف کا کیوب لے کر پورے چہرے پر مساج کرتی ہوں، اور پھر صبح اٹھ کر تھوڑا سا برف والا پانی لے کر اس میں چہرہ ڈپ کرتی ہوں۔ اس سے فیس فریش، ہیلدی اور سکن گلو کرتی ہے۔ میرے بھی 3 بچے ہیں اور چھوٹے چھوٹے ہیں، اور مجھے پتہ ہے کہ ٹائم نکالنا کتنا مشکل ہوتا ہے، لیکن میں پھر بھی اپنے لیے تھوڑا بہت وقت ضرور نکالتی ہوں، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی ایسا کریں۔ یاد رکھیں، آپ صرف ایک عورت نہیں، آپ ایک سپر مدر اور سپر وومن ہیں، خاص طور پر اپنے بچوں کے لیے۔ کبھی کبھی دل نہیں کرتا تیار ہونے کا، سجنے کا، سنورنے کا، تو کوئی بات نہیں، کسی اور کے لیے نہ کریں، لیکن اپنے بچوں کے لیے ضرور کریں۔ جب وہ اسکول سے آ کر آپ کو فریش اور خوش دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں مما کتنی پیاری لگ رہی ہیں، اور وہ خوشی سب سے قیمتی ہوتی ہے۔ اسی لیے اچھے کپڑے پہنیں، اپنی سکن کیئر کریں، بالوں کا خیال رکھیں، خود کو وقت دیں۔ اگر آپ سب کے لیے وقت نکال سکتی ہیں تو اپنے لیے بھی نکالیں۔ نماز، قرآن، اپنی کیئر، یہ سب آپ کے لیے ضروری ہیں۔ اگر آپ نماز پڑھ رہی ہیں تو اس کا فائدہ آپ کو ہے، کسی کو نہیں، اور یہ ضروری ہے۔ یہ ہمارے رب کا حکم ہے اور ہمیں ضرور پڑھنی چاہیے، ہر حال میں پڑھنی چاہیے، اس کی تو معافی ہے ہی نہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے بھی کیئر کرنی چاہیے۔ اپنے گھر کو تو ہم صاف ستھرا رکھتی ہیں، سب کچھ کرتی ہیں، لیکن اپنے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے۔ تو میں بھی پہلے نہیں کرتی تھی، میں بھی بہت زیادہ سست تھی، مجھے ان چیزوں کا ذرا بھی پتہ ہی نہیں تھا، خیال ہی نہیں تھا، لیکن اب جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے اور سب آگے بولتے ہیں، جیسا کہ کل بھی میری فرینڈ بول رہی تھی، اور باقی بھی جو پہلے والی ملتی ہیں تو وہ یہی کہتی ہیں کہ آپ نے اپنا کیا حال بنا لیا ہے، ابھی اتنا عرصہ تو آپ کی شادی کو نہیں ہوا اور آپ نے کیا اپنا حال بنا لیا ہے، کل کو اپنے بچوں کے لیے کیا کرنا ہے، آپ اپنے گھر کے لیے، بچوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر پاؤ گی جب تک اپنا خیال نہیں رکھو گی۔ تو میرے ویسے بھی آپریٹ بھی کافی سارے ہو چکے ہیں، کافی مسئلے مسائل ہیں میرے ساتھ، تو میں بھی سستی تو کر جاتی ہوں، یہ تو نہیں کہ میں روز ہی فالو کرتی ہوں، لیکن پھر بھی کوشش ضرور کرتی ہوں، اور آپ سب سے بھی ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ آپ بھی اپنے لیے وقت ضرور نکالیں، کیونکہ اگر آپ کے پاس اپنے لیے وقت نہیں تو سمجھیں کچھ نہ کچھ کمی ہے۔ تو رات کو بچوں کو سلا کر، گھر کے کام ختم کر کے سونے سے پہلے اپنی سکن کیئر ضرور کریں۔ صبح اٹھ کر نیم گرم پانی یا قہوہ پئیں، تو اس میں ایک لیموں نچوڑ لیں، اگر شہد اچھا لگتا ہے تو وہ خالص ملتا ہے تو وہ 1 چمچ ڈال لیں۔ اس سے ضروری نہیں کہ وزن کم کرنے کے لیے، اس کے آپ کی اور بھی بہت سے فائدے ہوتے ہیں، گرمیوں میں بھی یہ فائدہ مند ہے، کوئی نقصان نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں شہد گرم ہے، یہ ہے وہ ہے، نہیں، یہ صحت کے لیے بہت اچھا ہے، اور گرم پانی تو ضرور، اور کچھ بھی نہ لیں، کچھ بھی نہ لیں، صرف صبح اٹھ کے نیم گرم پانی پی لیں تو سب بیماریوں کا حل اسی میں ہے۔ تو صبح اٹھ کر نیم گرم پانی یا قہوہ پئیں، پھر برف والے پانی سے چہرہ فریش کریں، بس 1 مہینہ یہ روٹین فالو کریں، پھر خود دیکھیں گی آپ کہ آپ کی سکن دن بدن کتنی خوبصورت ہوتی جا رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، کیونکہ آپ کی خوشی ہی آپ کے گھر کی اصل خوبصورتی ہے۔ اور میری آپ سب دیکھنے والوں کے لیے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو صحت، خوشی اور سکون والی زندگی عطا فرمائے، آپ کی ہر دعا قبول ہو اور گھر میں ہمیشہ رحمتیں نازل ہوں، آمین۔
باقی آپ سب سناؤ کہ آپ کی طرف لائٹ کا کیا ایشو ہے؟ ہماری طرف تو لائٹ اتنا زیادہ جاتی ہے اور مچھر اتنے ہیں کہ رات کو سکون ہی نہیں آتا، بہت زیادہ مچھر ہیں۔ رات کو وہ میٹ بھی لگاتے ہیں پھر بھی پتہ نہیں کہاں سے آ گئے اتنے مچھر، نیند نہیں پوری ہوتی۔ اور اب گرمی بھی اتنی شروع ہو گئی ہے، چلو بندہ پہلے تو حال میں سو جاتا تھا، لیکن اب باہر سین میں سونا پڑتا ہے اور مچھر سونے ہی نہیں دیتے۔ تو آج تو ویسے بھی ہم بہت زیادہ، میں بھی تھکی ہوئی ہوں، بچے بھی تھکے ہوئے ہیں، کافی سفر تھا لمبا۔ تو باقی کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اور پلیز مجھے سپورٹ کیجیے۔ پتہ نہیں کبھی کبھی ویوز اتنے اچھے آ جاتے ہیں اور کبھی کبھی بالکل بھی نہیں آتے۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو فل واچ کریں۔ آپ کی سپورٹ کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔